نے آپ کا رشتہ بھیجا سلمہ کے لیے. پر آپ ہوتی کون ہیں مجھ سے بنا پوچھے رشتہ طے کرنے والی؟ پہلا سوال تو میرا آپ سے یہی ہے بلال کہ ہم نے آپ کو رنگریزا میں دیکھا تو وہ ایک بہت معصوم سے شخص کا اور بہت ایک شائع نیچر ایک بندے کا کیریکٹر تھا قاسم کا. پھر ہم نے جب آپ کو پیار کے صدقے میں دیکھا تو وہ اگین ایک بہت مختلف کیریکٹر تھا. وہ بندہ اسمارٹ تھا, انٹیلیجنٹ تھا, لیکن ایک طرح کی مجبوری اس میں, معصومیت اگین تھی. چیخ میں تب دیکھا دیٹ واز اگین an entirely different character. تو لوگوں کے لیے پریڈکٹ کرنا اب بہت مشکل ہے کہ اب بلال عباس ہمیں کس طرح کے کردار میں نظر آئیں گے. آپ کے ٹریلر میں تھوڑی بہت جھلک تو نظر آ رہی ہے, زی فائیو پہ آپ کا یہ سیریز آ رہی ہے ایک جھوٹی لو اسٹوری. اس کردار کے بارے میں ٹریلر سے کے علاوہ اگر آپ ہمیں تھوڑا سا کچھ بتا سکیں. تھینک یو سو مچ. فرسٹ آف آل آپ نے اتنا اچھا انٹروڈکشن دیا, ریلی مینز ا لاٹ. یہ بات میں یہاں پہ ویسے عموماً سن رہا ہوتا ہوں کہ آپ نے پیار کے ساتھ یہ کیا, چیخ کیا, آپ نیکسٹ کیا کرنے لگے ہیں, نیکسٹ کون سا آپ ڈفرینٹ اسکیل پہ جا رہے ہیں. بٹ میں ہمیشہ سب کو اب یہیں پہ ان دنوں میرا یہی جواب ہے کہ یہ اس بار جو میں کیریکٹر کر رہا ہوں یہ بہت سمپل ہے, بہت ریئلسٹک ہے. یہ کوئی بالکل بھی چیلنجنگ یا میرے کمفرٹ زون سے باہر والا کیریکٹر نہیں ہے. یہ ایک سمپل کراچی کا لڑکے کا کیریکٹر ہے. میرے کیریکٹر کا نام سہیل ہے جو کہ ایک بہت مڈل کلاس بیک گراؤنڈ سے ہے. گھر میں صرف اس کی ایک امی ہے, ایک بہن ہے, اور وہی اس کی ایک لائف ہے. اور اپنی کیونکہ ایک مڈل کلاس بیک گراؤنڈ سے ہے, اپنے لائف کو بہت امیر آدمی بننا چاہتا ہے, سکسیسفل ہونا چاہتا ہے, ایک اچھی لائف پارٹنر کی تلاش میں ہے کہانی میں. لیکن کئی بار آرٹسٹ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک سمپل سا کیریکٹر ضروری نہیں ہے کہ اس کو نبھانا بھی اتنا ہی سمپل اور آسان ہو. یہ کس حد تک سچ ہے؟ یہ سچ ہے بیکاز یہ میرے کیس میں تو میں کیونکہ میں چیخ جب کر رہا تھا, چیخ کرتے ہوئے مجھے کہیں نہ کہیں مجھے انجوائے کر رہا تھا اس طرح کے نیگیٹو کیریکٹر کو. اٹ واز آؤٹ آف مائی کمفرٹ زون. اس کی تیاری الگ ہوتی ہے, پیار کے صدقے کی تیاری الگ تھی. اکثر جو سمپل کیریکٹرز ہوتے ہیں ان کے ریفرنس پوائنٹ آپ کو نہیں ملتے ہیں, تو آپ کو اپنی پرسنالٹی کا کچھ ٹریٹ اس کے اندر ان پٹ کرنا پڑتا ہے, مگر وہ بڑا کانشیس رہتے ہوئے کہ بڑی تھن لائن ہے وہ, کہ وہ اوور بورڈ بھی آپ نہ جاؤ اگر آپ کسی کا ریفرنس وہ کیریکٹر لوز نہ لگے, کوئی دوسرا کیریکٹر نہ لگے. تو میرے لیے ہمیشہ جو سمپل کردار ہوتے ہیں وہ ہمیشہ میرے تھوڑے سے میرے لیے زیادہ مشکل ہوتے ہیں, مگر یہ والا کردار تھوڑا سا مشکل تھا کیونکہ اس کی بیٹس تھوڑا سا سب پکڑنا میرے لیے مشکل تھی. بٹ جس طرح میں نے کہا کہ کراچی کا کیریکٹر ہے, کراچی کی لڑکی کا کیریکٹر ہے, تو وہ اس نے آدھا کام میرا وہاں ایزی کر دیا تھا. دین میں کام کر رہا تھا مہرین جبار کے ساتھ پہلی بار, تو وہ بہت گریٹ ہیلپ تھیں سیٹ پہ, انہوں نے بہت سپورٹ کیا, بہت ان سے میں نے بہت سیکھا ہے. تو ان اسکرپٹ جس طرح کا میرا احمد نے لکھا ہے, اتنا سمپل اسکرپٹ ہے, اتنی خوبصورتی سے کیریکٹر کو لکھا ہے کہ وہ اٹ سیلف پڑھتے ہوئے, جب شوٹ کرنے سے پہلے میں پڑھ رہا تھا, مجھے ایکسائٹ اس ٹائم پہ ایکسائٹمنٹ بھی آ رہی تھی, اینڈ سم ہاؤ کہیں نہ کہیں میں ویژولائز کر رہا تھا کہ یہ سین میں اس طرح کروں گا, یہ سین میں اس طرح کروں گا. سو اٹس دیٹ سمپل. آپ نے او ٹی ٹی پلیٹ فارمز کی بات کی, زی فائیو پہ یہ سیریز آ رہی ہے. ڈراموں میں کام کرنا اور ایکچولی او ٹی ٹی پلیٹ فارمس کے لیے جو سیریز بن رہی ہیں, اب بننا شروع ہوئی ہیں پاکستان میں بھی, کتنا مختلف ہے فور این آرٹسٹ تجربے کے اعتبار سے؟ کیا کچھ فرق ہے؟ فرق بالکل ہے, اور کافی فرق ہے, بیکاز جس طرح کی کہانیاں ہم ڈراموں میں دکھاتے ہیں, جس طرح کی ان کہانیوں کی ایکزیکیوشن ہوتی ہے, جس طرح ان کہانیاں کا اسکرین پلے ہوتا ہے, جس طرح کیریکٹرس لکھے ہوتے ہیں, اور جس طرح او ٹی ٹی کے لیے چیزیں اسٹوری اسکرین پلے کیریکٹر رائٹنگ دونوں میں بہت فرق ہے. رائٹنگ میں بہت بڑا فرق ہے, اس کی ایگزیکیوشن میں بہت بڑا فرق ہے. پرفارمنس میں میں یہ نہیں کہوں گا, پرفارمنس میں بہت فرق ہوتا ہے کیونکہ میرے لیے آئی ایم شیور دوسرے ایکٹرز کے لیے شاید دوسرے ایکٹرز آپ کو الگ جواب دیں. میرے لیے ہمیشہ اٹس آل اباؤٹ کہ یہ ایک سمپل کردار ہے میرے لیے. اب وہ کردار اٹ ڈزنٹ میٹر, وہ ڈراموں کا ہے, وہ او ٹی ٹی پلیٹ فارم کا ہے, وہ فلم کا ہے, میرے لیے اگر وہ سٹوری ہے, وہ کردار ہے, میں اس کردار کے مائنڈ سیٹ کو پکڑتا ہوں. آپ کو نئے ایکٹرز میں ون آف دا ویری پرومیسنگ فیسز کے طور پر دیکھا جاتا ہے. بہت کم عرصے میں آپ نے بہت زبردست کام کر لیا ہے. آپ کے ریفرنسز کیا رہے ہیں؟ کوئی ایسے اداکار جنہوں نے آپ کو بہت متاثر کیا ہو؟ یو نو پاکستان میں آئی ہیو ورکڈ وِد سم ریلی گڈ ایکٹرز, نعمان اعجاز, سجل, صبا, یمنا, I'm working with Madhya. So, میں ان سے انسپائر ہو رہا ہوتا ہوں, میں جو فلمز دیکھ رہا ہوتا ہوں ہر اچھے ایکٹر سے میں کہیں نہ کچھ سیکھ رہا ہوتا ہوں. آپ نے کہا آپ فلمیں بہت دیکھتے ہیں, کس طرح کی فلمیں بہت دیکھتے ہیں؟ میں ہر قسم کی, میں بہت ساری انڈین موویز بھی دیکھتا ہوں, میں یہ ویب پہ شوز بھی بہت دیکھ رہا ہوتا ہوں. کوئی اسپیسیفک میرا ٹیسٹ نہیں ہے, آئی تھنک جو چیز مجھے کلک کر جائے, سو آئی جسٹ
میں وہاں سے کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت آپ سیکھ رہے ہوتے ہو. کا ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی ایکٹر کے بیٹے ہیں, آپ کی ماں کا تعلق انڈسٹری سے ہوئے, ایسا بھی نہیں ہے. تو کئی بار لوگوں میں بڑی کیوریوسٹی اس بات کی ہوتی ہے کہ بلال کون ہے, ہو از بلال, کہاں سے آئے ہیں اور اچانک ہم اتنا ورسٹائل کام دیکھنے لگے, اتنی محبت لوگ آپ کو کرنے لگے. بٹ ہارڈلی شاید تھوڑا بہت لوگوں کو یہ پتا ہے کہ آپ کا تعلق کراچی سے ہے, پر اس کے علاوہ تھوڑا سا لوگ جاننا چاہتے ہیں میں کیسے ایکٹر بن گیا. آپ کیسے ایکٹر بن گئے, کیونکہ راتوں رات کوئی نہیں بن جاتا ہے, اور اسپیشلی جس قسم کا کی آپ کی اداکاری ہے, جس قسم کا کام ہے. جی میں ہمیشہ سے میرا شوق تھا, سٹارٹ سے آئی آلویز وانٹڈ ٹو بی این ایکٹر. یہ میرا ایک, مجھے اتنی کلیئرٹی نہیں بھی تھی جب میں نے یہ ایگزیکٹلی سوچا نہیں تھا کہ میں اس کو ایز اے پروفیشن لوں گا, بٹ مجھے شوق بچپن سے تھا کیونکہ میں فلمس بہت دیکھتا تھا, فلمس کا ایک مجھ پہ بڑا ایک انفلوئنس رہا ہے. تو کہیں نہ کہیں مجھے ایکسائٹمنٹ تھی, بٹ وین آئی اسٹارٹڈ ڈوئنگ تھیٹر, تھیٹر سے مجھے ایک ایکٹنگ کا میں نے ایک الگ ڈائمینشن ایکسپلور کی, اور وہ ڈائمینشن اس طرح ڈفرینٹ تھی کہ مجھے فیمس ہونے کا شوق کبھی بھی نہیں تھا, اور نہ مجھے یہ تھا کہ میں اسٹار بن جاؤں. مجھے کچھ نہیں پتا تھا اسٹار کیسے بنتے ہیں, فیمس کیا ہوتا ہے, بولو کہ آپ کیا سچویشن آپ کی کس طرح کی ہوگی. تو میں تھیٹر کرتا رہا, اور اس تھیٹر سے مجھے ایکٹنگ کا ہمیشہ شوق رہا تھا. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ساری دنیا تو آپ کی بہت تعریف کر رہی ہے, لیکن گھر میں کوئی نہ کوئی ایسا فرد ضرور ہوتا ہے جو آپ کے کام میں پر تنقید کرتا ہے, لیکن اس کی تنقید ایک طرح سے آپ کے لیے پازیٹو ہوتی ہے اور فائدہ مند ہوتی ہے. تو آپ کے گھر میں فیملی میں کوئی ایسا ہے؟ میں آپ کو دو باتیں کہوں گا. آپ نے جو بات بولی نا, پوری دنیا تعریف کر رہی ہوتی ہے, گھر میں مجھے کوئی امپورٹینس نہیں ملتی. وہ ایک مثال ہے نا کہ گھر کی مرغی دال برابر, دال برابر میرے کیس میں فال کرتی ہے. اور دوسرا, جہاں تک اوپینین اور کریٹیکل فیڈ بیک کی بات ہے, تو میرے جو والد صاحب ہیں وہ بھی بہت موویز دیکھتے ہیں, بہت فلمز دیکھتے ہیں, اور مجھ سے زیادہ دیکھتے ہیں. ان کو دیکھ دیکھ کے تو مجھے شوق ہوا تھا. سو وہ بہت مجھے کریٹیکل فیڈ بیک دیتے ہیں میرے پروجیکٹس پہ لے کے. آپ کی جو اپیئرنس ہے بلال, وہ بہت ایک پازیٹو اور ایک بہت ہیرو لائک ہے, اور آپ نے نیگیٹو کردار بھی کیے, اور میں یہ کہوں گی کہ اس میں ذرا سا بھی یہ شک نہیں ہوا کہ نہیں یہ بندہ نیگیٹو نہیں ہو سکتا ہے مزاجن, یا ہے نا, تو بہت کنوینسنگ آپ کی ادائیگی تھی. لیکن کیا رسکی ہوتا ہے کسی ایکٹر کے لیے شروعات میں اس طرح کے کیریکٹرز کرنا؟ جب مجھے لوگوں نے جب یہ بات بولی تھی کہ مت کرو, کہ چیخ کرو گے, ٹائپ کاسٹ ہو جاؤ گے, ایک یہ لیپ آف فیتھ ہی تھا میرے اینڈ سے کہ یار کر کے دیکھتے ہیں. مجھے پتا ہے کہ میں سیلف بلیو ہے میرے اندر, اٹس ناٹ اوور کانفیڈنس بٹ سیلف بلیو ہے کہ میں بہت اچھا کروں گا. تو ٹرائی کرتے ہیں کہ اگر میں خود سیٹسفائی ہو رہا ہوں, یہ ضروری ہے. جتنے بھی آپ کے پرسنل انٹرویوز دیکھے ہیں میں نے, آپ ایک بہت شائع قسم کے شخص لگتے ہیں اپارٹ فرام یور کیریکٹرز. کیا ایسے میں کسی ایکٹر کے لیے پروڈیوسرز کو, ڈائریکٹرز کو وہ کنوکشن دلانا, وہ یقین دلانا کہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے, تھوڑا مشکل ہوتا ہے؟ بہت بہت مشکل ہوتا ہے, بیکاز جب آپ شائع ہوتے ہو, آپ انٹروورٹ ہوتے ہو. میں شائع نہیں کہوں گا اپنے آپ کو, مگر میں انٹروورٹ ہوں. میں ہمیشہ سے میرے ہمیشہ بہت میں اتنا آؤٹ گوئنگ نہیں رہا ہوں, میرے بہت لمیٹڈ دوست ہیں, اور یہ میری پرسنالٹی شروع سے ایسے رہی ہے. تو مشکل اس لیے ہوتا ہے بیکاز لوگ آپ کو سیریس نہیں لیتے. تو میرے ساتھ یہ ہمیشہ رہا ہے کہ لوگوں نے, پروڈیوسرز نے اسٹارٹ میں مجھے اتنی امپورٹینس دی, اتنا سیریس لیا, ان کو بس یہ لگتا تھا کہ تو ایسی بول رہا ہے. بٹ آئی تھنک انسان کی پہچان کام سے ہوتی ہے, اور جب کام دیکھا ہے انہوں نے تو ان کو پھر ریئلائز ہوا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بات کرنے والا انسان ہی کام والا انسان ہو. اگر میں سینس کریٹ کر رہا ہوں, یو آر میکنگ ابسولیٹ سینس. ایک آخری سوال, آپ کے ٹریلر میں بہت, بائی دی وے, بہت انٹرسٹنگ ٹریلر ہے. آپ کی اور مدیحہ کی کیمسٹری بہت زبردست لگ رہی ہے, اور سینئر ایکٹرز بھی اس میں ہیں جو زبردست نظر آ رہے ہیں. آپ کے کردار کا جتنا سمجھ میں آتا ہے کہ وہ لڑکی سے جب چیٹ کرتا ہے تو اس کو اس کی خوبصورتی پسند آتی ہے, جو تصویر اس نے لگائی ہے, یا اس کا انگریزی بولنا بہت پسند آتا ہے. اس عمر میں ہم طرح طرح کی چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں اور لوگوں کو پسند کرتے ہیں. ذاتی طور پر کس طرح کے لوگ آپ کو اٹریکٹ کرتے ہیں, آپ کو ان میں دلچسپی ہوتی؟ اس طرح کی خواتین کی بات کر رہی ہیں آپ؟ اگر آپ جواب دینے کے لیے تیار ہیں تو سوال میرا یہی ہے. نہیں نہیں, بیسک چیز ہوتی ہے وہ ہے سینس آف ہیومر اور انٹلیکٹ. میں سہیل سے
کافی جگہ پر ریلیٹ کر سکتا ہوں مگر اس جگہ نہیں ریلیٹ کر سکتا صرف. یا تو میرے لیے سینس آف ہیومر اور آئی تھنک یہ چیز زیادہ میٹر کرتی ہے. بہت بہت شکریہ اور مجھے بہت مزہ آیا آپ سے بات کر کے. میں امید کروں گی کہ ہم فیوچر میں پھر بات کریں. تھینک یو بلال. وش یو گڈ لک. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.